आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत 260 टू 266 तक मुकम्मल तौर पर कवर करेंगे। अल्फाज को पहचान कर समझ कर बहुत आसान तरीके से आप हमें ज्वाइन कर चुके हैं और जो ज्वाइन कर रहे हैं, अल्लाह ताला मेरा यहाँ बैठ कर मेहनत करना और आप सब जो इस कुरान क्लास को सुन रहे हैं कबूल फरमाए और हमें इससे बहुत कुछ सीखने की तौफीक अता फरमाए और हमारी ज़िंदगियों को बदलने की तौफीक अता फरमाए और हमारे लिए यहाँ पर बैठना खुशखबरी का बाइस बनाए, राहत का बाइस बनाए और हमेशा हमेशा की भलाइयों और खुशियों का बाइस बनाए, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। आमीन या रब्बुल आलमीन। सबसे पहले अगर आप अब तक हमारे चैनल पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आपने लाजमी प्रेस करना है ताकि मुतवातर ये कुरान क्लासेस आप तक बर वक्त बासानी पहुँच सकें। सदका जारिया की नियत से अपने तमाम दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाव और इस जब क़ाला कहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रब्बी ए मेरे रब अरीनी दिखा मुझे कैफा किस तरह तुझी तो जिंदा करेगा मौता मुर्दों को। क़ाला फरमाया अवलम क्या नहीं तो मिन तू ईमान ला। क़ाला कहा बला क्यों नहीं, वलाकिन और लेकिन, लियत्माइन्ना ली के लिए यत्माइन मुतमाइन हो जाए, क़ल्बी मेरा दिल। क़ाला फरमाया फ़हुज़ पस लो अर्बअतम चार मिनत तोयरी मिन से तोयर परिंदे, फसुरहुन्ना पस मानूस कर लूँगा उनको, इलैका अपने साथ, सुम्मा जअल अला कुल्ली सुम्मा फिर अल रख दो अला पर कुल्ली हर जबल पहाड़ पर, मिनहुन्ना उनका जुज़अ एक एक टुकड़ा, सुम्मदउहुन्ना फिर बुलाओ उनको, यातीना का चले आएंगे, साया तुम्हारे पास दौड़ते हुए, वालम और जान रखो, अन्नल्लाह अजीजुन हकीम और जान लो अन्ना बेशक अल्लाह अजीज गालिब है, हकीम हिकमत वाला है। अब इस पूरी आयत को अच्छे से पढ़िए। वइज़ क़ाला इब्राहीमु रब्बी अरिनी कैफ़ा तुह्यिल मौता क़ाला अवलम तुअ्मिन क़ाला बला वलाकिन लियत्मइन्ना क़ल्बी क़ाला फ़ख़ुज़ अर्बअतम मिनत तोयरी फसुरहुन्ना इलैका सुम्मा जअल अला कुल्ली जबलिम मिनहुन्ना जुज़अन सुम्मदउहुन्ना यातीनका सया लम अन्नल्लाह अजीजुन हकीम। और जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कहा कि ए परवरदिगार मुझे दिखा कि तू मुर्दों को क्यों कर जिंदा करेगा, अल्लाह ने फरमाया क्या तुमने इस बात को पर ईमान नहीं लाई इस बात के ऊपर? उन्होंने कहा क्यों नहीं, लेकिन मैं देखना चाहता हूँ ताकि मेरे दिल को ईमान कामिल हासिल हो जाए। अल्लाह ने फरमाया ठीक है, 4 जानवर परिंदे पकड़ो अपने पास मंगाओ, फिर उसके टुकड़े टुकड़े कर दो, एक एक टुकड़ा एक एक पहाड़ पे रखो, फिर उनको बुलाओ तो वो तुम्हारे पास दौड़ते चले आएंगे और जान रखो कि अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। असलुल्लज़ीना
مثل مثال الذین ان لوگوں کی ینفقون جو خرچ کرتے ہیں اموالہم اپنے مال فی سبیل اللہ فی میں سبیل راہ میں اللہ کی کمثلی جیسے مثال حبتن ایک دانے کی انبتت اگے اس سے سبع سات سنابلا خوشی کل ہر ایک میں سنبلتم میئت حبہ من کلی ہر ایک میں سنبلا خوشہ ہو میئتو 100 دانے حبہ دانے میاتا 100 دانے واللہ الفاظ پہچان کر آپ نے ترجمہ لگانا ہے رٹ کر یاد نہیں کرنا واو اور اللہ یضاعف زیادہ کر دیتا ہے لمن یشاء لیمن جس کے لیے لامز لی کا مطلب ہے کے لیے مین جس کے لیے یشا چاہتا ہے واللہ اور اللہ تعالی واسع بڑا کشاش علیم جاننے والا ہے مثل الذین ينفقون اموالہم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل کل سنبلۃ میئۃ حبہ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم مثال ان لوگوں کی جو اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کے مال کی مثال اس دانے کی سی ہے جس سے 7 بالیں اگیں اور ہر ایک بال میں 100 دانے ہوں اور اللہ جس کے مال کو چاہتا ہے زیادہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ بڑا وسیع علم رکھنے والا ہے الذین وہ لوگ ینفقون خرچ کرتے ہیں اموالہم اپنے مال فی سبیل اللہ کی راہ میں فی میں سبیل راہ میں اللہ کی ثم پھر لا یتبعون لا نہیں یتبعون پیروی کرتے ما جو انفقو خرچ کرتے ہیں منا ولا اذى لهم منا احسان رکھتے ہیں ولا اور نہ اذن تکلیف دیتے ہیں لہم ان کے لیے ہے اجرہم اجر ان کا صلہ ان کا عند نزدیک پاس ربہم ان کے رب کے پاس ولا اور نہ خوف کچھ خوف ہوگا علیہم ان پر علا کا مطلب ہے پر ہم ان پر واو اور لا نہیں ہم وہ یحزنون غم زدہ ہوں گے غمگین ہوں گے الذین ینفقون اموالہم فی سبیل اللہ ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذى لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون جو لوگ اپنا مال اللہ کے راستے میں صرف کرتے ہیں خرچ کرتے ہیں پھر اس کے بعد نہ اس خرچ کا کسی پر احسان رکھتے ہیں اور نہ کسی کو تکلیف دیتے ان کا صلہ ان کے پروردگار کے پاس ہے قیامت کے روز نہ تو ان کو کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین قولم کوئی بات معروف نرم بھلی ومغفرۃ اور درگزر کرنا خیر بہتر ہے من سے
सदक़ातिन सदके से, खैरात से, यतबउहा जिसके पीछे हो, अज़ा देना, तकलीफ देना, ताना देना, वल्लाहु और अल्लाह ताला गनियुन हलीम बेपरवाह है, बहुत बुर्दबार है। कौलुम मारूफुन व मगफिरतुन खैरुम मिन सदक़तिन यतबउहा अज़ा वल्लाहु गनियुन हलीम। जिस सदके के बाद यानी जिस खैरात के बाद एज़ा दी जाए, तकलीफ़ दी जाए, तो उससे नरम बात कह देना, उसकी बेअदबी से दरगुजर करके यानी आराम से टाल देना ज़्यादा बेहतर है। और अल्लाह बेपरवाह और बुर्दबार है। या अय्युहल्लज़ीना, या ए अय्युहल्लज़ीना ए लोगो, आमनू जो ईमान लाए हो, ला तुब्तिलू ना बर्बाद करो, ना मिलाओ, सदक़ातिकुम अपने सदक़ात को, बिलमन्नि एहसान से, वल अज़ा और एज़ा देने से, कल्लज़ी मानिंद उस शख्स के, युनफ़िकु जो खर्च करता है, मालहू अपना माल, रियाअन्नासी लोगों को दिखाने के लिए, वला और नहीं, युमिनु ईमान लाता, बिल्लाही अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन। फमसलुहु फापस मसलु मिसाल, हु उसकी, कमसली मानिंद मिसाल के, सफ़वानिन एक चट्टान के, अलैहि उस पर, तुराबुन मट्टी है, फ़असाबहु पस पहुँचे उस पर, वाबिलुन जोर कमीना, फ़तरकहु पस छोड़ जाए, सोल्दा साफ चट्टान, ला यक़दिरूना नहीं कादिर होंगे, औला पर, शैइम किसी चीज़ पर, मिम्मा उस पर जो, कसबू कमाया उन्होंने, वल्लाहु और अल्लाह ताला, ला नहीं, याहदिल कौमल काफिरीन ला नहीं यादी हदायत देता कौम को, काफरीन काफरों की कौम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा कल्लज़ी युनफ़िकु मालहु रिआअन्नासी वला युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। फमसलुहु कमसलि सफ़वानिन अलैहि तुराबुन फ़असाबहु वाबिलुन फ़तरकहु सोल्दा ला यक़दिरूना अला शैइम मिम्मा कसबू वल्लाहु ला यहदिल कौमल काफिरीन। ऐ मोमिनो, अपने सदकात, खैरात, एहसान जिताने और एज़ा देने से बर्बाद ना करो।
جو لوگوں کو دکھاوے کے لیے مال خرچ کرتا ہے اور اللہ اور روز آخرت پر ایمان نہیں رکھتا تو اس کے مال کی مثال اس چٹان کی سی ہے جس پر تھوڑی سی مٹی پڑی ہو اور اس پر زور کا مینا برس کر اسے صاف کر ڈالے۔ اسی طرح یہ ریاکار لوگ اپنے اعمال کا کچھ بھی صلہ حاصل نہیں کر سکیں گے اور اللہ ایسے ناشکروں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ وَمَثَلُ الَّذِينَ، اور مثال ان لوگوں کی، يُنْفِقُونَ، جو خرچ کرتے ہیں، أَمْوَالَهُمُ ابْتِغَاءَ، اپنے مال، ابتغاء طلب کرنے کو، مرضات اللہ، خوشنودی اللہ کی، وَتَثْبِيتًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ، اور تثبیتاً ثابت رکھ کر، من سے انفس اپنے نفسوں کا، مثلی کا مانند، مثلی مثال، جنت ایک باغ کی، بربوت اونچی جگہ، اصابہا پڑے ہا اس پر، وابل زور کا مینا، فآتت پس لائے، اکلہا پھل، ہا اس کا اپنا، ضعفین دگنا، فإل پس اگر، لم نہ، یصبھا پڑے اس پر، وابل زور کا مینا، فتل تو شبنم ہی، واللہ اور اللہ تعالی، بما جو، تعملون تم عمل کرتے ہو، بصیر ان کو دیکھ رہا ہے۔ وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَتَثْبِيتًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ، كَمَثَلِ جَنَّةٍ بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصیر۔ اور جو لوگ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اور خلوص نیت سے اپنا مال خرچ کرتے ہیں، ان کی مثال ایک باغ کی سی ہے جو اونچی جگہ پر واقع ہو، جب اس پر مینا پڑے تو دگنا پھل لائے اور اگر مینا نہ بھی پڑے تو پھوار ہی صحیح، اور اللہ تمہارے کاموں کو دیکھ رہا ہے۔ آیودو، کیا یودو پسند کرتا ہے، احدکم کوئی ایک تم میں سے، ان تکون کہ ہو، لہو اس کے لیے، جنتم باغ، من نخیل کھجوروں میں سے، وعناب اور انگور کا، تجری بہتی ہوں، من تحتها الانہار، لہو فیہا من کل الثمرات، وَأَصَابَهُ الْكِبَرُ من سے تحتی اس کے نیچے، انہار نہریں، لہو اس کے لیے، فیہا اس میں، من کلی ثمرات ہر قسم کے پھل، واو اور، اصابہ آ پکڑے ہو اس کو، کبرو بڑھاپا، وَلَہُ اور اس کے لیے، ذُرِّيَّةٌ بچے، ضعفاء کمزور، فَأَصَابَهَا پھر آ پکڑے اس کو، اِعْصَارٌ ایسا بگولا، فِيهِ جس میں، نَارٌ آگ ہو، فَاحْتَرَقَتْ پھر جل جائے، كَذَلِكَ اسی طرح، یبین بیان کرتا ہے اللہ لکم تمہارے لیے، آیات لعلکم تاکہ تم تتفکرون
تفکرون، غور و فکر کرو. ایود احدکم ان تکون له جنت من نخیل واعناب تجری من تحتها الانہار له فیہا من کل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفکرون. بھلا تم میں سے کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کا کھجوروں اور انگوروں کا باغ ہو جس میں نہریں بہ رہی ہوں اور اس میں اس کے لیے ہر قسم کے میوے موجود ہوں اور اسے بڑھاپا آ پکڑے اور اس کے ننھے ننھے بچے بھی ہوں تو ناگہاں اس باغ پر آگ کا بھرا ہوا بگولا چلے اور وہ جل کر راکھ کا ڈھیر ہو جائے. اس طرح اللہ تم سے اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان فرماتا ہے. الحمدللہ الحمدللہ. یہاں ہماری سورہ بقرہ کی آیت 266 تک مکمل طور پر حرف بحرف ترجمے کو، الفاظ کو پہچانتے ہوئے ہم نے پڑھا. ان کو آپ ویڈیو کو دوبارہ پلے کر کے پریکٹس کریں اور بہترین طریقے سے ان کو پڑھنے میں عبور حاصل کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنیں اور اپنی اولاد کو اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا سکیں. اپنے عمل اور قول کے تضاد کو ختم کرنے میں پوری محنت کریں اور اگر ہم زبان سے دعوے دار ہیں شہادت کے، اللہ کے، تو قرآن پاک کے لیے وقت نکالیں. آمین ثم آمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.